क्यों ना कोई ऐसा मुल्क हो जिसका वीज़ा भी ना हो और उसके पासपोर्ट के ऊपर पूरी दुनिया में 180 कंट्री पे फ्री एंट्री भी हो। हम ड्रीम कर सकते हैं, ये ड्रीम नहीं, ये हकीकत है। आज आप लोगों से एक ऐसे मुल्क के बारे में शेयर करूंगा, उस कंट्री के बारे में बताऊंगा कि दुनिया के अमीर तरीन और स्ट्रॉन्ग WWF के जो रेसलर हैं वो इस कंट्री से हैं। तो यहीं से आपको अंदाज़ा हो जाएगा यहाँ जाना कैसे है, रूट प्लान क्या है, यहाँ पे सैलरी कितनी मिलती है, वर्क परमिट मिल जाता है, पासपोर्ट कितने अरसे के बाद मिलता है, क्या वक़्त है इस कंट्री की और इसके कंट्री के पासपोर्ट की क्या वैल्यू है पूरी दुनिया में। अब स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को मेरा भाई शेयर करूंगा कौन सी जॉब्स इजीली मिल जाती हैं, क्योंकि ये एक प्रॉपर आइलैंड है। यहाँ पे क्रिस्टल क्लियर पानी है, यहाँ पे ग्रीनरी है, ब्यूटीफुल बीचेस हैं। यहाँ आपको टूरिस्ट मिलेंगे बेइंतहा, पूरी दुनिया से यहाँ पे लोग अपनी छुट्टियां गुजारने आते हैं। देखो भाई, एक बात मेरे माइंड में रखना, जिसने बाहर जाना होता है ना, वो फिर अपने रिसोर्सेज नहीं देखता। वो ये नहीं देखता कि यार मैं कैसे जाऊंगा। भाई वो भी तो लोग हैं ना जिनके पास कोई रिसोर्सेज नहीं होते और वो बाहर जाके दिखाते हैं, लेकिन वो रास्ता गलत है, टंकी वाला, वो तो 100% रिस्क है। लेकिन ऐसे मुल्क अभी दुनिया में हैं जो आपको ऑन अराइवल फ्री वीजा देते हैं, पैसे भी नहीं लेते। उसमें स्वालबार्ड है, उसमें ट्रिनिडाद टोबैगो है, सेशल है, उसमें ये जो कंट्री मैं आपको बता रहा हूँ इसका नाम है समोआ। जी हाँ, ये एक आयरलैंड है और ये मेरा भाई बहुत स्ट्रॉन्ग मुल्क है। यहाँ पे बड़े बड़े जो आपके हॉलीवुड के WWF के जो रेसलर हैं और एक्टर हैं वो यहाँ से हैं। और ये कंट्री आपको वीजा क्यों देते हैं, ऐसा क्या है? वो ये चाहते हैं कि यार वेलकम है, आप लोग हमारे कंट्री से आए, हमारी पॉपुलेशन बढ़ाएं, हमारा GDP बढ़ाएं, हमारी जो डोमेस्टिक प्रोडक्ट है उसको बढ़ाएं। बस आप लोगों ने तैयारी पकड़नी है, आप लोगों ने एयर टिकट पकड़ना है, आपने जस्ट अपना होटल बुकिंग करनी है और इस कंट्री में आपने चले जाना है। यहाँ आपको वर्क परमिट मिल जाता है, यहाँ आपको टेम्परेरी वर्क परमिट मिल जाता है। पहले आपको 3 महीने का यहाँ पे वीजा मिलता है। आप डायरेक्ट कैसे जा सकते हैं उससे रिलेटेड मैं आपको सारी डिटेल बताऊंगा। कहाँ से आपने फ्लाइट बुक करनी है, कौन सा आपने रूट मैप सेट करना है और कैसे यहाँ पे जाना है। और यहाँ सबसे जल्दी पासपोर्ट मिलता है, शादी कर सकते हो यहाँ पे शादी करने के बाद आपको तकरीबन 1 साल में पासपोर्ट मिल जाता है। वैसे अगर आप वहां पे काम की बेस के ऊपर, मैं शादी के हक में नहीं हूँ, जो लोग मैरिड हैं और जो लोग बैचलर हैं वो सो सकते हैं। शादी के बाद आपको 1 साल में पासपोर्ट, अगर आप वैसे वर्क परमिट के ऊपर यहाँ पे 4 साल रुकते हैं तो आपको यहाँ का पासपोर्ट मिलता है। यहाँ के पासपोर्ट के ऊपर आपको दुनिया के अंदर 180 कंट्री के अंदर वीजा फ्री एंट्री है। और उसके बाद जब पासपोर्ट मिलता है, आप भी इन लोगों की तरह न्यूजीलैंड चले जाएं, ऑस्ट्रेलिया चले जाएं। यहाँ के जो लोग हैं अमेरिका, कनाडा, न्यूजीलैंड मूव हो जाते हैं क्योंकि इनके पास पासपोर्ट है। तो पासपोर्ट की वैल्यू है। आज के दौर में जिस कंट्री का पासपोर्ट स्ट्रॉन्ग है, जिस कंट्री के ऊपर ज्यादा से ज्यादा आपको वीजा फ्री एंट्री मिलती है, तो उस पासपोर्ट की वैल्यू है। तो आप इस पासपोर्ट तक पहुंचे, जर्नी क्या है, अभी हम बात करेंगे कि इस कंट्री के वीजे की कॉस्ट कितनी है। पहले मैं आपको बता दूं, इस कंट्री की वीजा कॉस्ट 0 है। सिर्फ आपको टिकट बुक करना है, आपको होटल बुक करना है, ऑन अराइवल आपको कंट्री वीजा देता है। पासपोर्ट आपका 6 मंथ तक वैलिड होना चाहिए। जैसे ही आप इस कंट्री में एयरपोर्ट पे पहुंचेंगे आपको वीजा मिल जाता है, आपके पासपोर्ट के ऊपर ऑन अराइवल की स्टैंप लग जाती है। अब यहाँ पे जॉब्स क्या है, कौन सी जॉब्स इजीली मिल जाती हैं, क्योंकि ये एक प्रॉपर आइलैंड है। यहाँ पे क्रिस्टल क्लियर पानी है, यहाँ पे ग्रीनरी है, ब्यूटीफुल बीचेस हैं। यहाँ आपको टूरिस्ट मिलेंगे बेइंतहा, पूरी दुनिया से यहाँ पे लोग अपनी छुट्टियां गुजारने आते हैं। जॉब्स आपको यहाँ पे मिलेंगी रेस्टोरेंट के अंदर, क्योंकि ये टूरिस्ट कंट्री है। यहाँ पे ज्यादा जॉब मिलती हैं कैफे की, कैफेटेरिया की, बार अटेंडेंट की, बरिस्टा की, कॉफी मेकर की, कॉकटेल मेकर की, और उसके अलावा शेफ की, कंटेंट शेफ की, नॉन कंटेंट शेफ की। अगर आप पेस्ट्री बनाना जानते हैं, पिज्जा बनाना जानते हैं, अगर आप लोग किसी होटल में काम कर चुके हैं एज अ वेटर की, असिस्टेंट वेटर की, उसके अलावा यहाँ पे ड्राइवर की जॉब है, ट्रक ड्राइवर की भी जॉब है, टैक्सी ड्राइवर की भी जॉब है। क्योंकि ये तमाम जो फील्ड है ये बिल्कुल लिंक्ड है टूरिस्ट के साथ। ये प्रॉपर टूरिस्ट कंट्री है। 91% यहाँ पे लिटरेसी रेट है। यहाँ पे जितने लोग हैं तकरीबन 100 में से 91% पढ़े लिखे हैं। तो इंग्लिश कंट्री है, यहाँ पे समोआ लैंग्वेज बोली जाती है। इस कंट्री का नाम ऑफिशियल इंडिपेंडेंट कंट्री ऑफ समोआ है। अब इसको यहाँ पे समोआ कहते हैं। इसने न्यूजीलैंड से आजादी ली थी। लोग यहाँ ज्यादा इंग्लिश बोलते हैं और मूव कर जाते हैं रोजगार के लिए न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के लिए। अभी आप मेरी वीडियो देखने के बाद आपस में 4 दोस्त इकट्ठे होंगे, मशवरा करेंगे, फंड रेजिंग करेंगे, पैसा इकट्ठा करेंगे और सोचेंगे हम बाहर निकलते हैं।
اور جائیں گی پھر آپ دبئی. آج آ کے آپ کی پہلی اور آخری منزل دبئی بن جاتا ہے. دبئی، قطر، عمان، سعودیہ، اب یہ باتیں پرانی ہو گئی ہیں. دبئی، قطر، عمان اور سعودیہ میں بہت کم لوگ جاتے ہیں جو وہاں چلے گئے ہیں، نہ وہ آگے کے نہ پیچھے کے. وہاں آپ کی جو سیلری ہے ایوریج، ابھی جو میں کیونکہ 6 سال دبئی میں گزار کے آیا ہوں، مجھے وہاں کا پتہ ہے، مجھے وہاں کا اندازہ ہے. وہاں پہ اتنا کمپٹیشن ہے، وہاں پہ منوپلی بہت زیادہ ہے. ان لوگوں کی میں نام نہیں لینا چاہ رہا. آپ میرا بھائی وہاں پہ 1500 2000 پہ جاب سٹارٹ کرتے ہو، 4 سے 5 سال میں آپ کی 5000 درہم ہوتی ہے، نہ آپ فیملی بلا سکتے ہو. بہت سے ایسے لوگوں سے ملا جو 15 20 سال وہاں زندگی ضائع کر چکے ہیں، ویزے ان کے ختم ہو چکے ہیں. اب ان کے پاس واپسی کا راستہ ہے، آگے وہ جا نہیں سکتے کیونکہ آگے جانے کے لیے بھی ایک ایج چاہیے. ابھی آپ لوگوں کی جسم میں کرنٹ ہے، آپ لوگوں کے جسم میں جان ہے، موٹیویشن ہے، ابھی آپ بھاگ سکتے ہو. اگر آپ دبئی، قطر، عمان، سعودیہ کی بجائے ان کنٹریز میں جائیں نا تو یہاں آپ کو پاسپورٹ مل جانا ہے. اس پاسپورٹ کی بیس پہ دوبارہ دبئی، قطر، عمان، سعودیہ پہ جا کے آپ جاب کر سکتے ہو، کیونکہ سعودیہ اور دبئی میں میرا بھائی پاسپورٹ بیس سیلری دیتے ہیں. وہاں ایسا نہیں ہے کہ آپ کی سکل دیکھتے ہیں، نہیں، ان کو دیکھتے ہیں کہ اس کے پاس انڈیا کا پاسپورٹ ہے تو 4000، پاکستان کا پاسپورٹ ہے تو 2500، نیپال، انڈیا، بنگلہ دیش کا ہے تو 1500 2000، یہ ریٹ چل رہا ہے. کیونکہ اتنی دنیا وہاں آ گئی ہے تو اس لیے جب وہاں پہ سپلائی بڑھ جاتی ہے تو پھر لوگوں کی ڈیمانڈ کم ہو جاتی ہے. تو جو لوگ ایمریٹس آئی ڈی رکھتے ہیں گلف میں کسی کنٹری کی، ان کے لیے بھی یہاں پہ ویزا فری انٹری ہے. اب آپ کی فلائٹ کا میں بتاؤں کہ فلائٹ کیا لینی ہے آپ نے. یہاں سے ڈائریکٹ فلائٹ نہیں جاتی، یہاں آپ کو پہلے جانا پڑے گا یا تو ملیشیا یا جانا پڑے گا آپ کو سنگاپور. وہاں سے کنیکٹنگ فلائٹ ملتی ہے، وہاں سے آپ ڈائریکٹ سموا جا سکتے ہیں. کیونکہ یہ روٹ لمبا ہے اس لیے ڈائریکٹ فلائٹ نہیں ملتی. تو جو لوگ دبئی میں بیٹھے ہیں ان کی ایمریٹس آئی ڈی پہ ان کو فنگر ٹپ کے اوپر ملیشیا کا، انڈونیشیا کا اور سنگاپور کا پاکستانیوں کو ویزا مل جاتا ہے. 20,000 اگر آپ کے پاس ہیں، سنگاپور کا ویزا لیں، وہاں سے اپنی میپنگ کریں، ایک روٹ پلان بنائیں کہ یار میں نے اپنے ملک سے نکلنا ہے. اب یورپ کنٹری میں آپ لوگ بیٹھے ہیں، نہ آپ کو اپائنٹمنٹ مل رہی ہے، ٹائم آپ کا ضائع ہو رہا ہے. ایک ٹائم آئے گا جو آپ کے پاس آج کا ٹائم ہے وہ بھی گزر جائے گا، پھر آپ پوری زندگی ریگریٹ کرو گے. کہ عابد بھائی کی ویڈیو دیکھی تھی، عابد بھائی موٹیویٹ کرتے تھے، کاش اس کے کہنے کے اوپر میں کچھ نہ کچھ کر لیتا. سوال بارڈ ہے، سیشل ہے، ٹرینیڈاڈ ٹوبیگو ہے، اتنے کنٹری میں نے آپ کو بتایا ہے. کسی کنٹری میں چلے جاؤ یار، پاکستان سے نکلنا چاہتے ہو، پھر مجھے میسج کرتے ہو ہمارا کہیں ورک پرمٹ کروا دو، ہمارا کہیں ویزا کروا دو. کرنا آپ نے خود ہے، میں آپ کو جسٹ موٹیویٹ کر سکتا ہوں، موبلائز کر سکتا ہوں. کسی نے آپ کو جہاز میں بٹھا کے نہیں بھیج دینا، آپ نے خود فلائٹ بک کرنی ہے. دیکھو اس کنٹری کا بھائی ویزا ہی آن ارائیول ہے. وہاں سے آپ نے چھوٹا موٹا کہیں نہ کہیں کیفے میں، ریسٹورنٹ میں کہیں ویٹر کی جاب کر لو وقتی طور پہ، اپنے ملک سے نکل جاؤ، آپ کا پاسپورٹ کی ٹریول ہسٹری بن جائے گی. ٹھیک ہے، اب یہاں کا پاسپورٹ مل جاتا ہے، پیپر میرج کر سکتے ہو، آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے، بہت سے راستے کھل جاتے ہیں. لیکن اپنے ملک سے نکلو. میں آپ لوگوں کی جگہ پہ تھا تو میں بھی یہ سوچ رہا تھا کیسے جاؤں. اب میں آ چکا ہوں باہر، یقین کریں اتنے راستے ہیں یار، میں تو خود حیران ہو گیا ہوں. کاش مجھے پاکستان میں پتہ ہوتا تو میں آج سے جو میں نے 6-7 سال ضائع کیے ہیں دبئی میں، یہی میں پہلے آ جاتا تو آج میرے پاس بھی کسی کنٹری کا پاسپورٹ. بڑا الحمدللہ دیر آئے درست ہے، میں آج بھی ٹھیک ہوں، اللہ کا شکر ہے، خوش ہوں. 20 سے 25 کنٹری گھوم چکا ہوں اور آپ لوگوں کے لیے میں ویڈیو بناتا ہوں. ورنہ مجھے کوئی اتنا شوق نہیں ہے، نہ میں ویوز کے چکر میں ویڈیو نہیں بناتا، تاکہ یار آپ لوگ کہیں پہنچ جاؤ. تو پہلا 90 دن کا ویزا آپ کو بالکل فری ہے. اگر آپ اس کو ایکسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں 6 مہینے کے اوپر، 1 سال کے اوپر، اس کے لیے آپ کو یہاں پہ کاسٹ پے کرنی پڑتی ہے. یہاں آپ کو بہت سے ایجنٹ مل جاتے ہیں جو آپ کا لائسنس اوپن کر دیتے ہیں. اگر آپ وہاں پہ کوئی کیفے کھولنا چاہتے ہیں، کیفے کا بزنس اچھا ہوتا ہے، کوئی چائے بنانے کا، کوئی اس کے علاوہ کوئی فاسٹ فوڈ کا، جنک فوڈ کا، بریانی آپ بنا کے ان کو بیچ سکتے ہیں. اس کی بیس کے اوپر آپ کو یہاں پہ کمپنی مل جاتی ہے، کمپنی کھول کے آپ اپنی اس میں سیلری ڈال سکتے ہیں، پھر ویزے بھی نکال سکتے ہیں. اور اس کے بعد آپ کے وہاں پہ لنکس بنتے ہیں، اس کلچر کو آپ جان جاتے ہو. لوگ بڑے فرینڈلی ہیں. یہاں کی جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ بھی اسکرٹ پہنتے ہیں، جس لڑکیاں اسکرٹ پہنتی ہیں یہاں کے جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ بھی اسکرٹ پہنتے ہیں. اور کلیتی کے نام سے ایک اسپورٹس ہے، جیسے گلی ڈنڈا ہم کہتے ہیں اس کو، کرکٹ سے ملتا جلتا کہ یہ اسپورٹس ہے ان کا، وہ یہ کھیلتے ہیں. اس کے علاوہ اپنے ٹراپیکل ویدر کی وجہ سے، بڑی بیوٹیفل بیچز ہیں، اس کی وجہ سے یہ بڑا فیمس ہے. تو یہاں کرسٹل کلیئر پانی ہوتا ہے. اور آپ ایک قسم کا یہ کہہ لیں کہ اگر آپ اپنے ملک سے نکل جاتے ہو اس کنٹری میں تو آگے ان کا پاسپورٹ لے کے آپ پوری دنیا میں جا سکتے ہو. اچھا، ان کے پاسپورٹ کو آپ کنورٹ بھی کر سکتے ہو. یہ وہ پاسپورٹ ہے، ان پاسپورٹ کی اتنی زیادہ دنیا میں ویلیو ہے کیونکہ WWF کے جو ریسلر ہے وہ اس کنٹری سے ایسوسیٹ کرتے ہیں، اس وجہ سے. تو آپ کو پاسپورٹ آپ کنورٹ کر سکتے ہو، یورپ میں آ کے کنورٹ کر سکتے ہو، برازیل میں کر سکتے ہو. تو یہ ایک چین ہے.
چین آپ کو سٹارٹ کرنی پڑے گی. ایسا نہیں ہے پہلے آپ یورپ میں جائیں گے، پہلے آپ پہنچیں گے، پہنچنے کے بعد آپ کی جرنی سٹارٹ ہوگی، اور جرنی سٹارٹ ہونے کے بعد پتہ نہیں آپ اسائلم لیتے ہو، ازیل آپ کی اپروو ہوتی ہے نہیں ہوتی، 15-20 سال تو آپ کے گئے. یہ طریقہ کار ہے. اگر آپ کی سمجھ میں آتا جانا آپ نے، میرا کام تھا آپ کو بتانا، ایکسپلین کرنا اس کنٹری کے بارے میں. باقی جس کو ٹھیک لگتا ہے وہ جا سکتا ہے، جس کو نہیں، جس کو انفارمیشن چاہیے اس کو انفارمیشن مل گئی ہے. لیکن سوچیے گا ضرور، یہاں سے دبئی کا ویزا لے لے، ملیشیا کا لے لے، اس کے بعد وہاں سے آپ کو سمبو کا ویزا مل جاتا ہے. ٹھیک ہے، اور وہاں جا کے آپ اپنا جو یہ سارا میں نے آپ کو طریقہ کار بتایا ہے. اس کے علاوہ ویڈیو اچھی لگی ہو، آپ کی انفارمیشن میں تھوڑا بہت اضافہ ہوا ہو، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور تاکہ اس طرح کی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں، اور لائک بھی کر دیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. گاڈ بلیس یو.